بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بیاک ٹرکینن ددی دادے ما مالے جارے سیارے دارے دیجاروٹ انصار مدنیس ونے انے بیاک یوپین چا کرس جوگ سلام تھینن اسے انے بیاک مجا کئی اونشے سسپاشنت انی اونشٹ گا سی طرف جو مس ہی گٹ مارگنی جوگ سلام تھموس جگزلی سس اسی ہر بیا کر پاشنت بس ایک اسپاؤ مورک توم اونشو مشوفت تھونس ونے اسی اونشس او مور ہی رٹرو کے کار تھے بدھ چماٹ تھے نن اش اسی بیا کئی کو اسپاؤ مورہن او وئی ہن او وئی کو ڈوڈور بوجا اسی گٹو دارو دکھروان کو اسی جھیل ہن کو اسی مللار ہن اور خدائی نعمت جو ایک بدھ بڑی نعمت ان وئی شکل مجا ہن اور سس پاشنت اش ان بیا سرمویت ہو کے کار تھے اسی گلیت بلدستانی کو محکمہ ہن محکمہ ماحولیات انی نو چاکرس انی نو ذمہ دارس وے کے مللار ختم بگن انے دوبارہ اٹو کے کار تھے نس رات سوری محنت تھے نن انو ویر کو زہر شامل بون او دور تھو کے کار تھے اسٹ تم بہترین خدماتی تم کے چماٹ تھے نن اے نسپیش تھے نن اور بے بچت تھے نن انو زہر جو ظاہرین بس انے بیا کر بھائی نینو شکریہ ادا تھے اسے فرس بین اور انو بیا کے مجا کئی اونشے اونچی نس اٹے گن انی اونش جو بس وہی بارار کھوجن تھون اور مس دک چبیموس اسے انی اونشس وہی کئی سرمی اسے ٹرکین انی سملے ڈرار مالوٹ نس جگا تھین اسے بیا کئی مللارا نہیں کہ بس توم اونش جو کھوجن تھو کہ جو یار تھے ریسوٹ سجو نہ تھورونس تو یہ وا یار تھے مس سس ان بیا کر بیٹن ان اونشے ہی رٹات مئی دشبوم مئی را حیدر رضا بئی ہن کوس وئی بارار گا سوئین ونے ماحولیات بارار گا نس بدو جگ ہی رٹرو کے مجا نسی خدماتی ہن ساتھی اسی منور عباس بئی ہن کوس اسی ٹرکین انی ناظرین مجا ظاہرین گلگت بلتستان مجا ٹرکین ناظرین بودہن اے نوٹ بلتی زبان مجا گا چگا تھئی وہی کیاک اہمیت ہن کیاک افادیت ہن ونے مئی کھبوم مئی را ڈاکٹر اجلال بئی ہن کوس اسٹ چگا تھئی پرونی زمانہ مجا تشپٹ جگ سے وہی خراب تھی گے تو اے رٹھو کے کار تھے نینو قوانین جے کسے ایسے بار اشارہ تھے ساتھ انہیں اسے خادم حسین بئی ہن کو محکمہ ماحولیات بدو اہم ذمہ داری نفائسن نس انشاءاللہ اسے ناظرین چگا تھے ساتھ ہی اسے شاعر کوس وہی عبارہ رکی اکی کلام لکھی گن اور او کلام سو مشو پیش تھے اور سو جو یقیناً نس داد گی نہیں. حیدر صاحب جیسے کہ آپ نے سنا اور خصوصاً گلگت میں آپ کافی عرصے سے اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں تو ہماری خواہش یہ ہوگی کہ آپ ہمارے ناظرین کو پانی کی جو اہمیت ہے اس حوالے سے آپ ہمارے ناظرین کو بتا دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ سب کا شکر گزار ہوں
جنہوں نے اس اہم موضوع پہ آج یہ بیاک یہاں پہ رکھی ہے. اور اس کی اہمیت کا اندازہ اسی بات سے لگا لیں کہ آج ہم سب یہاں پہ مل جل کے بیٹھے ہیں کہ اس کو ہم زیر بحث لائیں کہ یہ اس کی اہمیت کیا ہے, اس کو خراب کرنے کے عوامل کیا ہیں. بالکل, پانی جو ہے یہ تمام کائنات کا بنیادی عنصر ہے اور تمام بنو انو انسان اور زندگی کی علامت سمجھا جاتا ہے. بے شک اس کے ساتھ کچھ شرائط وابستہ ہیں. بالکل, اگر یہی پانی خراب ہو جائے, اس کی مقدار کم ہو جائے یا اس کا معیار گر جائے, تو پھر یہی نہ صرف بنی نوع انسان بلکہ جنگلی حیات اور دوسری چیزوں کے لیے بھی باعث اختتام کا سبب بنتا ہے. بالکل, زندگی کا زندگی نہیں رہ سکتی. بالکل, جہاں اس کی امپورٹنس ہماری زندگی کے لیے ہے, وہیں اس کی امپورٹنس ہمارے بیماریوں کے ساتھ ہے, ہماری اور اکانومی کے ساتھ ہے, ہماری معیشت کے ساتھ ہے. اگر ہم صاف پانی کے ساتھ جڑے رہیں گے اور صاف پانی کا استعمال کرتے رہیں گے, صحیح, تو ہم کم سے کم بیمار ہوں گے اور اس سے ہمارے اوپر معاشی طور پہ بھی بوجھ کم آئے گا. بالکل, لیکن ہمارے یہاں اگر ہم گلگت بلتستان کے تناظر میں دیکھیں, صحیح, تو وہ بہت اچھا وقت تھا جب میں چھوٹا تھا, صحیح, اور یہاں پہ ہم اپنے پرانے جو ہمارے روایتی پانی گاؤں ملانے والے چینلز ہیں, نہریں ہیں, بالکل, ان سے ہم پانی پیا کرتے تھے. یقین, آج وہی چینل ہے کہ ان کے نزدیک ہم جانا نہیں چاہتے. صحیح, ٹھیک ہے, وہ نہ صرف ہماری صحت کو خراب کر رہی ہیں بلکہ جو ارد گرد کا ہمارا ماحول ہے, محلوں کا, ہماری اور کھیت کھلیان کا, وہ سارا اس سے خراب ہو رہا ہے. آپ اگر دیکھ رہے ہیں نگرل سائڈ پہ چلے جائیں یا کشوٹ والے ایریا میں, وہاں پہ جو لوگ اس پانی کو کاشت کے لیے استعمال کرتے ہیں, صحیح, ان کی شکایتیں آپ عام سنیں گے کہ ہماری فصلیں خراب ہو رہی ہیں. بالکل, اس سے اب وہ پرانی والی جو ہے پیداوار نہیں ہو رہی ہے, اس کے اندر کیڑے آ رہے ہیں, اس سے بدبو آ رہی ہے. ایون اگر آپ خود بھی ابھی جائیں تو آپ ان چینلز کے ساتھ چل نہیں سکتے. صحیح, اس کے بہت سے عوامل ہیں. اور آج ہمارے ساتھ مجھے خوشی ہے کہ بہت سارے ماہرین یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, ہم ان امور پہ بھی روشنی ڈالیں گے کہ وہ کیا وجوہات ہیں جن کی وجہ سے آج یہاں پہ یہ حالات پیدا ہو چکے ہیں. بالکل, اچھا ایسا کرتے ہیں حیدر صاحب, اگر آپ کی اجازت ہو, جن اصول کی طرف آپ نے اشارہ کیا, چونکہ ہمارے ساتھ نمبردار صاحب بھی بیٹھے ہیں, تو ان سے ذرا آپ کی اجازت ہو تو ہم پوچھ لیتے ہیں. جلال را جگ زلی تس چن جو پاش محلور وہی واس اور وہی کھیری تھی گے, تو ظاہر زمین مجا فصل پیدا بش, تو بعض سے چروی تھے گھرنس, بعض سے مطلب او وہی ضائع تھے نس, تو ایسر اسی دادا مالس اے رٹھو کے کار تھے جک اے قانون رس استعمال تھے نس, ظاہر نئے وقت پولیس تو نیا سے یا مت محکمہ نیا سے, تو اسی دادا مالس ہے کہ اے رٹھے نس, تو اے سوار اسی ناظرین تس جگہ تھے یا تو تھے بدی لائی لائی مہربانی بھائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم, بڑی اول چپیر مدنی صاحب تھے, بہت بہت شکریہ, چونکہ ایک اہم موضوع کن وہی حوالہ چ پروردگار سے کائنات مجھے دو چیز کہ انسان کر تھے بنو نے انسان ضرورت شی بین فری پیدا تھوں, ایک تو آکسیجن ہیں کو پور انسان کر ضرورت ہیں اور دوسرا وہی ہن کے سے بے انسان بقا ہیں. بالکل, اور انا سے خوش قسمتی ہیں کہ پاکستان مجھے مسکمت دے زیر ایک ریسرچ کتاب مجھے پڑھے گا, اس کی اسو کچھ وہی مقدار تقریباً 200,000 MW بجلی پیدا تھو کی کیپیسٹی حالیہ, عام طور اجران اس کے 52,000 یا 50,000 ہند تھے, لیکن جدید ریسرچ کے مطابق 200,000 MW بجلی پیدا تھو کی پانی گنجائش ہیں. صحیح, اور اشے خوش قسمتی ہیں کہ پاکستان مجھے چونکہ رن ان کی آئندہ وائی نسل کر تھے عالمی جنگی کی ہیں, انا اسے خوش قسمتی ہیں کہ بس پوری پاکستان کے ہند اسے گلگت بلتستان وہی سراب ہیں, اسے ان پہاڑی کے اس بس عام طور نظر انداز تھو اس کے مجھے بڑا اتھل اتھل چیز ہند بہن کہ اسوکار تھے ایک خزانہ چھپا ہن, اور او خزانہ ہن کو پوری کائنات عام زندگی کرنے بلکہ زندگی بقائے باعث ہن, جیسا کہ تس رہے گا کہ ان وہی جک اصول پرنسپلی قانونی ہستے وہی گون, چونکہ بس حالیہ غالباً 20 مارچ ہن 21 مارچ مش تیز بن یا 23 مارچ کا بعض دفعہ جگ سے سلیکٹ تھے تھے, بس عموماً یہ تھوڑا اس کی انو جٹیال نہ لائے حوالہ ادمس مورتھم کہ ان لے جگ سے کرے لو ہر نن, اچھا, بس کرے لو تھوڑا شنا مجا دونوں کرنن یا مغرق یا
ڈگر گھری ذبح تھن عام طور جگہ کنسپٹ انوبن کہ اگر وہ بے ذبح تھی یس تو این لے پیر راضی بن کے سچ بے وہی زیادہ بن تھے چونکہ جگہ کنسپٹ تو پیر بارہ رن پیر مختلف قسم بن ایک تو دماغ جگہ سوچ کہ بین ہر مولی تم تم ایک الگ سوچ ایک بین پیر حوالہ اچ لیکن انس یہ اصل بنیادی مقصد انا بین کہ جٹیال کھومر یعنی یارکوٹ چھ محلے بڑھ گھٹی بے انو کرلو بے سری ذبح تھے آل جگ سے یونانی مسئلے متفقہ طور انا فیصلہ تھے نن کہ وہی کے استعمال اکھن جائز استعمال وہی ویسا عام طور مس یوز گبن وہی چونکہ تو للہن گلگت بلتستان مجا مئی جون جولائی اگست مجا وافر مقدار وہی بن ستمبر اکتوبر مجا وہی کم بن لیکن چونکہ جگہ ضرورت نہ بن وہی ایسے کرتا ایک ایسی اہمیت نہ بن فروری مارچ اپریل کے ہن ہنی بہت اہم ماضی بن کیس مجا وہی شارٹیج بن تو یکس آل متفقہ طور فیصلہ تھن کہ اش فلاں علاقہ گون بے اش انا علاقہ گون بے تھے قوانین مدنی صاحب تو للن کے سابقہ عرصہ تقریباً 100-150 سال جو سو جو پرانی صحیح والد صاحب دونوں زمانہ جو اے لے کرے لے یعنی کنسیپٹ ہیں اور ایسے مجھے رول ریگولیشنز کا طے بینن کہ اشنو ہم نے علاقائی زمین حساب ان وہی تقسیم بن کہ انسی اچاک دے جی بھائی انسی اچاک دے جی بھائی تھے اور اگر وہی اے بن کہ ایک دفعہ وہ لگا تو وہ کونوں کٹھو کی گنجائش نہ بن اگر کو مشاک سے کٹھو گو تو ایسے جرمانہ نہ بیش کہ گٹر کے ایسے دونوں یا ایسے مگر جگ سے ضبط تھے نس تھے یہ تو انا ایک قانون کش ایسے کار تھے ایک دفعہ اگر ایک مملک اکوش بن کے ایسے کوگا نہ بن اوگا ان وہ پتو بار بار پیچھا تو کی ضرورت پڑا نہ بش تم چھیڑ بول تو وہی خود بخود واس اگر کوک سے کٹ ہو تو ایسے باری جد مانا بش نہ اگر چیک سے کٹ تھی یا ماساک سے اگر وہ کٹ تھی رسے نے الگ جرمانہ بش یا وہ گندہ تھی یہ فرس یار زمانہ رن وہ واس بس یا بوچے کہ آئے دے پیونسس کھرین دلجا اجنی دلجا مجا یار زمانہ میں تم یاد ہیں امو چھمو وانس اور بس آلی جو کہ باقاعدہ پیوکٹ گوئی اڑونس آئیں کھیری شیت گوئی پیونس صحیح اب موجودہ صورت حال نہیں کہ اے دنوں مجا سیوریج تمام سسٹم باتھ روم الٹ ان تھو کہ بھائی بین نالے برباد بھی یار زمانہ رے ناشی اگر کہ چیک سے تو یا بچڑے فیل تو جے گین مس یوز تھیں یا ایسا اگر مطلب غلط تھیں تو ایسے باقاعدہ بھاری جرمانہ بیش اور جرمانہ تو اختیار بینس ایسے کر تھے وہی لیگل استعمال بیش صحیح اگر وہ وہی گندہ تھی تو ایسا بے نہ صرف انسانی صحت ایس نقصان دے دیش بعض دفعہ زمین اٹھ گئے فصل اٹھ گئے ایسے نقصان دہ پڑا بیش اگر کو مال حوالہ چونکہ میں فیلڈ ہن مسے حوالہ اگر اچھا ڈاکٹر صاحب اے تھون لگے تس چونکہ تم چگا مجا ٹلا تھے نو کہ انو پوری دنیا تکار تھے ایک بہت اہم مسئلہ کھن تو اسے جا آئین خادم حسین بھائی ہن تو انو انس جو چونکہ نینو محکمہ ہن انس چونکہ پوری دنیا تمجا انو دیس یعنی مشٹک تھے یو پہ منن تو نس یو خوجن تھن نس محکمہ س انو وہی حوالہ جیک تم خدمات پیش تھن پلس انو عالمی کو دن ہن انس حوالہ جا نس جیک انس جو بس خوجن تھے سوتھ اجازت سانچ بسم اللہ الرحمن الرحیم بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب شنامہ جی کیسی سے بہتر بھائی ڈاکٹر صاحب سے بڑی سیر حاصل گفتگو تھن صحیح میں چونکہ تعلق کے محکمہ سا تھی میں وہ سبجیکٹ گہن تو کمک کے بنیادی اسی کے چیز ہن صحیح گندت ہو کے یا وہ کمی شکار کے بگنس تو انی چیز انی جگہ ساتھ اسی کے ناظرین انساتی بس جگہ مرچ جس تو بہتر ہے بھائی کہ انی صحیح حفاظت کے بھائی اور انو گندہ بو کے جو بچت بھائی کنے جیسا کہ ڈاکٹر صاحب تو سے تو متعارف میں جگہ رہے گا کہ قران پاک کی پہلا ایت کہ اترا بین رسول پاک ساتھ اے کی وے حوالہ جن کی ہر زندہ چیز خلقت خدا سے وے جو تھن بالکل اچھا انو وے ساری زندگی ہن انی صحیح مثال بٹ میں کے ناظرین ہیں انوٹ ہیں کہ ہر گندگی غلاظت بے گندبی یا سیا کو معاشرہ گندبو یا کو روگ گندبو تو انو وے ہن کو بے پاک تھن کنے ٹھیک ہے انو کو بے پاک تھن کو وے ہن انو کی بس گندتی ہے تو اسی پاکیزگی مجے گا شک بین اور اسی کو ماحول ہن اے سمجھ گا شک بین بالکل تو سائنسی گا انی ہن سائنس سے گا انی رائن اسی محکمہ گا انی کوشش ہن کی انو کو وے ہن کہ قران مجے گا ہن کہ اسی سماجیات مجے گا ہن ہر رہ سمجھ گا ہن کہ انو پاک صاحب کو وجے کنے تاکہ انو پاک بو تو صفائی نس ایمان ان تھونس نے پاک بو تو بین کہ انی سے ڈائریکٹ انسانی زندگی ساتھ ہن انسانی زندگی مشٹ بھی ایسے ہی صحت مشٹ بھی تو اسو تمام تم واجبات مشٹک تعداد تھن نماز مشٹک تعداد تھن تم کے درو طرز معاشرہ تھن کے کم کاری ہن نوکری تھن تو نوکری مزدوری تھن تو مزدوری مشٹک تعداد تھن بالکل ایسے ہی رسم جا کم کار مجھے برکت کا بین دنیا تا مجھا ایک مشٹی امن فضا قائم بین
صحیح بیمار منور اسے عقیب بیمار ہوئے جو یا ویسے بھی مختلف ایسے وجہ کی تو اس کو ہم کتھو دوبے نہ معاشر فائدہ دن صحیح ڈاکٹر صاحب انی کے اسی 22 مارچ یہ حوالہ تش سے کھوجن تھی گا 22 مارچ انی کے یونائیٹڈ نیشن اقوام متحدہ انی سے ہر سال انی کے اہم موضوعات ہیں ایسے ہی ایک دیز مقرر تھی کن کنے تو 22 مارچ وہی اہمیت حوالہ جے مقرر بھی تو دیسن انوسالی کو ہر سال ایک تھیمک بین ایسے ہی مقصد ہیں کہ واٹر اینڈ ویسٹ واٹر وہی اور وہی کو ویسٹ ہونے سے بسے ایسے حوالے کو شعور و آگاہی پیدا تو کن اکثر اسی ڈاکٹر صاحب بن کی مختلف دشور انی بیماری پھوٹا بینن وہی حوالہ اچھا جگ بیمار بینن دوسرا متق عوامل ہن مسائل ہن ایسے حوالہ بس کے دشر پونر بجن سے کے دشر کی انسے بس چیک تھی گس تو عموماً اے بن کی کو وہی خدا سے اثر ڈون رسے شکل اور نالو شکل مجا جیلو شکل مجا گلیشیر شکل مجا دریا شکل مجا انی نعمت دنیا بدھی کم ہن اور تقریباً بدھی دنیا تم بدھ ملک انی جو محروم ہن اسٹ انی ہر ایک نعمت خدا سے نوازا تھن پہاڑی گہن اسکو جو جنگل رہ گہن جنگل گہن دنیا تے بٹن جو بڑے گلیشیر اسکو چھن کو انٹارکٹک ہن ایسو پھتو اچھا مشٹ دریائی اسکو چھن اچھا مشٹ اسکو چھ نالائی گہن جیلی گہن اور انی وقت کے ساتھ ہی ساتھ ہی اسی توم حرکتوں وجہ گی یا اسی ایک منظم منصوبہ بندی نبو کی وجہ گی انی اسی ذرائع خراب بھی گئے کینے جیسا میں سے روک صاحب ایک درویش کی کول ایک کتاب کر ذکر ہن وہ درویش نوم نش لکھی تھی ان کی خدا سے اگر کے قوم کٹے رسی پہاڑ مجھ کے خزانہ دن ویر کے خزانہ دن ایسے باوجود کہ مفلس بین تو اللہ سے انوٹ عذاب ہوئی ہیں تو اسی ویر کے خزانے ہیں اسی جیل کے خزانے ہیں پہاڑ کے خزانے ہیں انو پائیدار بس استعمال تھی گس تو بے بیماری جو کا بچت بون بے رجو کا بچت بون بو تو اس پاؤ مر تھی بالکل تو انس سے تسلسل میں جو ڈاکٹر صاحب ان کو پروگرام ہن 22 مارچ چاہیے انس سے یہ سلسلہ ہن دوسرا اسی ایک متگا ایک پروگرام کے سلسلہ ہن کہ اسی